अस्सलाम वालेकुम। कल उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करोगे। हम तीनों की तरह आज एक और वीडियो और उसका टाइटल वीडियो है जी इमरान खान एग्जिट प्लान डील विद एस्टेब्लिशमेंट सैयद मुजम्मल ऑफिशियल की वीडियो है जी। अभी वीडियो देखते हैं और रिव्यू बाद में देंगे, और जो अभी तक हो चुका है उस पर भी बातचीत होगी। और एक दो सवाल भी आया हुआ था कि इमरान खान के बारे में। चलें, अगर कोई मतलब कि लोगों को तो खैर पता होगा क्योंकि न्यूज़ में आते ही रहता है, तो देखते हैं जी ये क्या कहते हैं और रिव्यू बाद में देंगे। मेरा नाम है राणा मोहम्मद, जो मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर वाले शक्लान इकबाल सो गए। स्टार्ट। सुप्रीम कोर्ट का बानू पीटीआई को शिफा अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया गया है। 9 अप्रैल 2022 से लेकर जब इमरान खान साहब के साथ जुल्म हो रहा था, तो एक फैसला उसका अजाला नहीं कर सकते। हम चाहते हैं कि मजीद इंसाफ हो। खुद ही कहानियां बनाते हैं, पहले अस्पताल जाएगा, फिर बनी गला जाएगा, फिर नथिया गली जाएगा, फिर पता नहीं कहाँ जाएगा। ये वापस वहाँ ही जाएगा जहाँ से आया है। जहाँ से जाना था वहाँ वो चला गया। मुझे लगता है कि मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के खिलाफ फिर साजिश हो गई। तो अडियाला के दरवाजे टूट गए और कौम का जमे गफीर सैलाब की सूरत में सीढ़ी लगा के अंदर दाखिल हो गया और ख़ान को छुड़ा कर ले आए। और वो वहाँ से अब सीधा पहले अस्पताल, उसके बाद में बनी गाला, उसके बाद में नथिया गली और उसके बाद में पीएम हाउस जाके मुल्क के नए सदर बन जाएंगे मुस्तकबिल में। ये वो तमाम बातें हैं जो मैं नहीं कर रहा, जो कि थंबनेल्स पे लिखी जा रही हैं पिछले 3 से 4 दिन से। उसकी वजह ये है कि जो रिलीफ़ का लफ्ज़ आपको सुनने को मिल रहा है इमरान खान साहब के हवाले से, वो किस चीज़ से एसोसिएटेड है? वो उनकी तबीयत, उनकी हेल्थ, उनकी सेहत से एसोसिएटेड है। और ये शुबा डेवलप कैसे हुआ कि इमरान खान साहब ने कोई डील कर ली है और उनको रिलीफ़ मिल जाएगा, वो जेल से आज़ाद हो जाएंगे, अब उनके केसेस माफ़ कर दिए जाएंगे, अब आहिस्ता आहिस्ता रास्ता खुलेगा उनके लिए और सिस्टम जो है वो दोबारा रिवर्सल की तरफ चला जाएगा। अब जो माजी के विलन हैं वो आज के हीरो हैं और आज के हीरो हैं वो माजी के विलन बन जाएंगे और ये स्वापिंग हो जाएगी जो हमेशा इस मुल्क में होती है, क्योंकि एक विशेष सर्कल है। आपको पता है जरदारी साहब जेल गए, उनको हेल्थ कंडीशन की बुनियाद के ऊपर रिलीफ़ लेना पड़ा। मियां नवाज शरीफ साहब जेल गए, उनको अपनी सेहत के प्रोटेक्स के ऊपर पंजाब गवर्नमेंट की रिपोर्ट की वजह से रिलीफ़ लेना पड़ा और उसकी बुनियाद पे वो मुल्क से बाहर चले गए। और अब खान साहब के हवाले से भी वही बातें की जा रही हैं, क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि पाकिस्तान की सोसाइटी, इसकी पॉलिटिक्स एक रिपेटिटिव, एक इटरनली रिकरिंग फिनोमिना है। अगर ये लफ्ज़ मुश्किल है आपके लिए तो मतलब ये है कि एक ऐसी फ़िल्म है जो रिपीट पे लगी हुई है, जो लूप पे लगी हुई है, जिसकी कोई एंडिंग नहीं होती। जैसे ही वो फ़िल्म ख़त्म होने लगती है तो पहला सीन दोबारा से काट के वहाँ पर डाल दिया जाता है और फ़िल्म दोबारा शुरू हो जाती है। कल जहाँ आसिफ अली जरदारी थे, उससे पहले जहाँ बेनज़ीर थी, उससे पहले जहाँ भुट्टो साहब थे, खैर भुट्टो साहब के साथ तो जो कुछ हुआ वो दोबारा नहीं हुआ इस मुल्क की तारीख़ में किसी के साथ, लेकिन ये तमाम सियासी रहनुमा जिस पेडस्टल पे, जिस मुकाम पर खड़े थे, आज वहाँ पर इमरान खान साहब भी खड़े हुए हैं। और वही रिपीट टेलीकास्ट है कि पहले इस्टेब्लिशमेंट की मदद से ताकत का हसूल किया, उसके बाद में सड़कें और गलियाँ उनको साफ़ मिलीं अपने इक़्तिदार के मज़े लूटने के लिए, उसके बाद में उन्हीं को विलन बनाया गया, उसके बाद में उन्हीं को अरेस्ट किया गया, उसके बाद में उन्हीं को जेल में डाला गया और अब दोबारा से रिलीफ़ की बातें की जा रही हैं। तो अब तक हुआ क्या? क्या वाकई ही इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान कोई डील हो गई है? क्या वो अब जेल से बाहर आ जाएंगे? क्या शहबाज साहब का टाइम अब ख़त्म हो चुका है और मुस्तकबिल में क्या अब इलेक्शन का माहौल बन रहा है, या फिर अब इमरान खान साहब जो हैं वो सिर्फ इलाज करवा के दोबारा जेल चले जाएंगे? इन तमाम सवालों को आज हम एड्रेस करते हैं। पहले आपको बता दूं टाइमलाइन, फिर बात करेंगे नैरेटिव की। 5 अगस्त 2023 इमरान खान साहब को तोशाखाना केस में जेल में डाल दिया जाता है और अब 3 साल उनको जेल काटते हुए हो चुके हैं। उसके बाद में आगे चलें तो 2 दिसंबर 2025 फास्ट फॉरवर्ड टू इट, उज़मा खान साहिबा जो उनकी बहन है वो कहती हैं कि इमरान खान साहब को मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है। उनके साहबजादे बैरून मुल्क बैठ कर इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते हुए ये बात करते हैं कि इमरान खान साहब को इनह्यूमेनली ट्रीट किया जा रहा है, सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है, हमसे बात नहीं करवाई जा रही, फैमिली से मिलने नहीं दिया जा रहा, प्रिजनर राइट्स नहीं दिए जा रहे। गवर्नमेंट कहती है कि हमने 6 सेल खाली करके पूरा कॉम्प्लेक्स बना दिया इनके लिए, और क्या करें। ठीक है, 20 दिसंबर 2025 इमरान खान और बुशरा बीबी, उनकी अहलिया, दोनों को 17 साल कैद की सज़ा
توشہ خانہ 2 میں سنا دی جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دسمبر 2025 یعنی کہ اس سال کے شروع تک تقریباً کنسسٹنسی سے ان کے خلاف سزائیں بھی ہو رہی تھیں، فیصلے بھی آ رہے تھے۔ جنوری 2026 میں پہلی مرتبہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان صاحب کو RCVO کی بیماری لاحق ہو چکی ہے، یعنی کہ ان کی ایک آنکھ میں جو ایلمنٹ ہوئی ہے وہ ہے رائٹ سینٹرل ریٹنل وین اوکلوژن، جس سے ان کی بینائی متاثر ہو رہی ہے۔ فروری 2026 میں ان کے بیرسٹر سلمان صفدر جو کہ ان کو اسسٹ کر رہے تھے لیگل کیسز کے اندر، رپورٹ میں یہ کہتے ہیں کہ 15% صرف ان کو دکھائی دے رہا ہے اپنی دائنی آنکھ کے اندر۔ آگے چلیں، 12 مارچ 2026 اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب خود پیٹیشن کرتے ہیں کہ مجھے اسپتال منتقل کر دیا جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ بیٹھے بٹھائے ہو گیا ہے، ہی ہیز بین ریپیٹڈلی ٹرائنگ ٹو شفٹ ہمسیلف ٹو a medical facility but it was declined in the past, not anymore۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ اس پہ ڈسمس کر دیتا ہے عمران خان صاحب کی اپیل کو۔ اسی دوران جو ان کا علاج اور ان کا میڈیکل ایگزامینیشن ہوتا ہے اس میں ملٹیپل رپورٹس ہیں، پمس کے ڈاکٹرز نے بھی رپورٹ کیا، میڈیکل بورڈ نے بھی رپورٹ کیا، اڈیالہ جیل کی جو انتظامیہ ہے انہوں نے کچھ اور رپورٹ کیا۔ تو یہ سب آپ کو 1 by 1 بتاتا ہوں۔ 1 اگست 2026 کو پمس کے کارڈیولوجسٹ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا، یعنی کہ اس مہینے کے شروع میں کہتے ہیں کہ بلڈ پریشر ان کا 140 اور 100 ہے، وچ از above the normal range of 120/80 سسٹولک ڈائسٹولک۔ کہا جاتا ہے کہ اینجیوگرافی کروا لینی چاہیے، یہ ایڈوائزڈ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی سٹریس کو ریڈیوس کیا جائے کیونکہ وہ ذہنی تناؤ کا شکار، اسی لیے ان کے بلڈ پریشر میں فلکچویشن دکھائی دے رہی ہے اور یہ ویلیوز بھی یہی ریفلیکٹ کر رہی ہیں۔ پھر 10 اگست 2026 کو 4 ممبرز پر مبنی ایک میڈیکل بورڈ ان کا طبی معائنہ کرتا ہے اور یہاں پر یہ فائنڈنگز آتی ہیں کہ ان کا بلڈ پریشر 140/80 ہے، یعنی کہ پہلے والی ویلیو سے جو لوور ہے وہ تھوڑا سا کم ریکارڈ ہوا، لیکن ساتھ یہ بتایا گیا کہ ہی از سفرنگ فرام سیویئر اینزائٹی، بہت زیادہ ذہنی تناؤ کا شکار ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا کہ ان کا اینزائٹی لیول 3+ ہے، یعنی کہ یہ بارڈر لائن ڈپریشن کہہ سکتے ہیں اس کو آپ۔ اس کے علاوہ سمٹمز وہ شو کر رہے ہیں اینگر کے، یعنی کہ اینگر ایشوز بھی فیس کر رہے ہیں بیکاز آف ڈسٹریس، بیکاز آف آئسولیشن اینڈ بیکاز آف فرسٹریشن، وچ از آلسو ریفلیکٹنگ ان ہز بیہیویئر پلس ہز میڈیکل ویلیوز۔ اس کے علاوہ میڈیکل بورڈ نے رپورٹ کیا کہ پیلپٹیشن بھی ہے، ان کا جو پیس ہے ہارٹ بیٹ کا وہ فاسٹن ہوا ہے، ہیوینس ہے ان کے سر کے اندر۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ECG جب ان کا کیا گیا تو وہ نارمل تھا، ان کا چیسٹ ایگزامینیشن نارمل تھا، اور ان کو ایڈوائز کیا گیا کہ وہ روزانہ کی 1 گھنٹے کی واک کریں اور ساتھ ساتھ سٹریس ریڈیوس کرنے کے لیے کوئی میکانزم اختیار کریں۔ ان کو ایکسیس ٹو ٹیلی ویژن، نوٹ بکس دی جائے اور فیملی سے ملاقاتیں کروائی جائیں۔ 17 اگست کو یعنی کہ آج سے 2 روز پہلے یہ رپورٹ، جس میں اڈیالہ جیل اتھارٹی کی ایک رپورٹ تھی اور میڈیکل بورڈ کی رپورٹ تھی، یہ دونوں عدالت میں سپریم کورٹ میں سبمٹ کر دی جاتی ہے۔ اس میں سپرنٹینڈنٹ آف اڈیالہ جیل کی رپورٹ بھی شامل تھی، وہ بھی سبمٹ کروائی جاتی ہے۔ اور 18 اگست کو آج سے 1 روز پہلے سپریم کورٹ یہ آرڈر کرتی ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں کے اندر عمران خان صاحب کو کسی سرکاری اسپتال یا پمز اسپتال یا گورنمنٹ کی فیسلٹی میں نہیں بلکہ ایک پرائیویٹ ہاسپٹل شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں شفٹ کر دیا جائے، بیکاز ہز ہیلتھ از ڈیٹیریوریٹنگ، کیونکہ ان کی صحت تنزلی کا شکار ہے، ان کے وائٹل آرگنز خراب ہو جائیں گے اس طرح سے، اسی لیے ان کو فل فور ایک نجی پرائیویٹ میڈیکل فیسلٹی میں شفٹ کر دیا جائے۔ یہ ایگزیکٹلی وہی مطالبہ ہے جو کہ عمران خان عدالت سے کر رہے تھے پچھلے کئی مہینوں سے، بالآخر اس کو تسلیم کر لیا گیا۔ لیکن یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے، آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں گورنمنٹ کے کنسرنز کو بالکل ہی اوائڈ کر دیا گیا، کیونکہ کچھ کنسرنز حکومت کے اور کچھ PTI کے اور عمران خان صاحب کے دونوں کو انٹرٹین کیا گیا۔ وہ کس طرح، ذرا یہ سنیں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ فیملی کے ساتھ میٹنگ بھی 1 ہفتے میں 1 بار عدالت نے اس کا بھی حکم جاری کیا، نمبر 1۔ نمبر 2، 2 مرتبہ 1 ہفتے میں اپنے بیٹوں سے بات کرنے کے لیے ٹیلی فون کال ارینج کروانے کا حکم دیا گیا، یہ بھی اس میں شامل ہے۔ نمبر 3، یہ کہا گیا کہ ٹرانسپیرنسی ہو انفارمیشن میں کہ ان کی کس سے ملاقات ہو رہی ہے، کتنی بار ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اڈیالہ اتھارٹیز کا میٹنگز کا ڈیٹا ہے وہ میڈیا رپورٹنگ سے کوئنسائڈ نہیں کرتا۔ الجزیرہ یہ کہتا ہے کہ نورین نیازی جو کہ ان کی بہن ہیں، ان کا پہلا وزٹ، ان سے پہلی ملاقات ہوئی ہے گزشتہ روز 1 دن پہلے، 9 مہینے میں پہلی بار، آفٹر 9 months۔ ڈان بھی یہ رپورٹ کرتا ہے کہ پچھلے سال 4 نومبر کے بعد نورین نیازی کی اب یہ پہلی ملاقات ہے، تقریباً 1 سال کے عرصے کے اراؤنڈ 8 مہینے 9 مہینے کے دوران کی بات کر رہا ہوں۔ جبکہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے یہ کہا کہ ان کی بیگم سے تقریباً 80 بار اور ان کی بہنوں سے تقریباً 48 مرتبہ
پچھلے 3 سال میں عمران خان صاحب کی ملاقاتیں کروائی گئی ہیں. یہ ڈیٹا وہ ہے جو گورنمنٹ کی لیگل ریپرزنٹیشن کورٹ میں سبمٹ کر رہی ہے. لیکن اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ گورنمنٹ کا کون سا کنسرن ایڈریس ہوا. وہ یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ کہا یہی جا رہا تھا. محسن نقوی صاحب نے، رانا ثناء اللہ صاحب نے، خواجہ آصف صاحب نے، ان سب نے بہت مرتبہ اس بات کو ریپیٹ کیا ہے کہ باہر آ کر آپ سیاسی گفتگو کرتے ہیں، آپ پریس کانفرنسز کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ان کی بہن نے ان سے ملاقات کے بعد ایک دفعہ باہر آ کر ذہنی مریض کا لفظ یوز کر دیا، پھر ٹویٹ کر دیا. تو اس بنیاد پہ گورنمنٹ نے کیس بلڈ کیا اور کہا کہ آپ اگر سیاسی جلسہ کریں گے باہر آ کے تو وہ ہم کرنے نہیں دیں گے آپ کو. تو کورٹ نے بھی اس کو ایڈریس کر دیا جناب، کیونکہ کورٹ نے یہ کہا کہ ہم پابندی لگا رہے ہیں کہ ان کی میڈیکل رپورٹس کو کوٹ ان کوٹ پولیٹیکل گین کے لیے، انسٹرومنٹ آف پولیٹیکل گین کے طور پہ استعمال کیا جائے، یعنی کہ سیاسی فائدے کے لیے ان کی صحت کو استعمال نہیں کیا جائے گا. نمبر 1. نمبر 2، ان کی میڈیکل رپورٹس کو میڈیا پہ شیئر کرنا، قانونی ٹیم کی طرف سے پبلک میں استعمال کرنا یا پارٹی ممبرز کی طرف سے اس پر گفتگو کرنا بھی بین کر دیا گیا. تو عدالت نے یہ کہا کہ باہر آ کر گفتگو کرنا، باتیں کرنا، بیانیہ تشکیل دینا نہیں کیا جائے گا. تو ایک بات حکومت کی مان لی اور باقی کچھ مطالبات پاکستان تحریک انصاف کے مان لیے. امپورٹنٹ بات کیا ہے کہ ایک میڈیکل بورڈ کی تشکیل کر دی گئی. اس میڈیکل بورڈ میں، جس میں 5 اراکین ہیں، اس میں عمران خان صاحب کا اور ان کی فیملی کا لانگ سٹینڈنگ مطالبہ کہ ہمارے ڈاکٹرز کو ایڈ کیا جائے وہ مانا گیا. ڈاکٹر فیصل سلطان جو ان کے ذاتی معالج ہیں، ان کی ایڈیشن سامنے آتی ہے، یعنی کہ وہ بھی بورڈ کا حصہ ہوں گے. اور ڈاکٹر عظمیٰ خان صاحبہ جو کہ ایک فزیشین بھی ہیں اور ان کی بہن بھی ہیں، ان کو بھی شامل کر لیا گیا ہے. تو جو کنسرن تھا فیملی کا پچھلی مرتبہ بھی جب ان کی آئی ایلمنٹ ہوئی تھی، اس کو اس طرح سے ایڈریس کیا گیا کہ ایک فیملی کا ممبر اور ایک آفیشر ان کا جو ڈاکٹر ہے، یہ دونوں اب بورڈ کا حصہ ہوں گے تاکہ جو بھی میڈیکل کنڈیشن ہوگی اس پر کوئی ڈاؤٹ نہ کرے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے رسپانس کیا آیا حکومت کے لیے، کیا مسئلہ پیدا ہوا یا پھر یہ روٹین کا معاملہ ہے. اس پر گورنمنٹ کا رسپانس کافی کنفیوزنگ تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی وزیر کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب تک فیلڈ مارشل صاحب اور وزیر اعظم صاحب کی جوڑی ہے ہمارے خلاف سازش نہیں ہو سکتی. اچھا، یہ ایک لحاظ سے ان کا ایڈمیشن ہے کہ وہ خود پولیٹیسائز کر رہے ہیں اے پولیٹیکل اینٹیٹیز، اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ عدالتیں جو ہیں نا، یہ انیبل نہیں کر سکتی ہمارے خلاف کسی فیصلے کو. اس کی وجہ ہے کہ جب تک ہمیں نہیں چھیڑا جا سکتا. یہ بات ہو گئی. نمبر 2، طارق فضل چودھری پہلے اس کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، یہ فیصلہ جو ہے اس پر ہم مینو عمل کریں گے. لیکن ساتھ ساتھ خواجہ آصف صاحب ایک بہت لمبا ٹویٹ کر کے یہ کہتے ہیں کہ ایکسٹرا آرڈنری ریلیف فراہم کر دیا گیا خان صاحب کو، یعنی کہ غیر معمولی ریلیف. اور اس سے وہی یاد آ گیا جو کہ باب رحمتے کے خلاف الزامات لگا کرتے تھے. جب مسلم لیگ نواز ریسیونگ اینڈ پر تھی تو کہا جاتا تھا کہ یہ جو بابا ڈیم ہیں، انہوں نے ہماری کنسٹیچوئنسی کو، ہمارے ووٹ کو عزت نہیں دینے دی، انہوں نے جمہوریت کو ڈیریل کیا ہے اور یہ محکمہ زراعت کے ساتھ مل کے ہمارے خلاف کام کرتے ہیں. تو تب عدلیہ پہ حملے کیا کرتی تھی مسلم لیگ نواز، لیکن آج کل اس کے بعد میں 26ویں ترمیم کر کے خاموش ہو گئے. لیکن اب دوبارہ سے کچھ گریونسز شروع ہو گئے. اعظم نذیر تارڑ جو کہ لا منسٹر ہیں، ان کی طرف سے ویڈیو سٹیٹمنٹ آتا ہے. کیا کہتے ہیں؟ کہتے یہ ہیں کہ ڈیسیژن از ناٹ ود ان دا 4 walls آف لا. قانون کی 4 دیواری کے اندر یہ فیصلہ نہیں ہوا، یعنی کہ یہ غیر قانونی ہے. وہ اور بات ہے کہ 4 دیواریاں تو یہاں پر محفوظ نہیں ہیں اتنی اب حکومت سے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس 4 دیواری میں چونکہ ہمیں نہیں بلایا گیا، ہم سے پوچھا نہیں گیا، اسی وجہ سے یہ غیر قانونی ہے. ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو پریزن رولز ہیں، رول 197، وہ ٹرانسفر کا جو پروٹوکول واضح کرتا ہے اس کی وائلیشن اور اوائڈنس ہوئی ہے، یعنی کہ اس کو اگنور کیا ہے عدلیہ نے. وہ کس طرح سے؟ وہ اس طرح سے کہ کسی بھی قیدی کو، چاہے وہ وزیر اعظم ہو، چاہے وہ صدر ہو، چاہے وہ کوئی، ویسے صدر تو اب قیدی ہو ہی نہیں سکتا، لیکن کسی بھی قیدی کو اگر آپ جیل سے کہیں اور شفٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کا فیصلہ میڈیکل بورڈ کرے گا، عدالت نہیں کر سکتی. یہاں پر میڈیکل بورڈ کی ایڈوائس کو اوائڈ کر کے عدالت نے فرنٹ سیٹ پہ آ کے فیصلہ کر دیا کہ آپ جو ہیں وہ ان کو اسپتال میں شفٹ کریں. پھر اعظم طارڑ صاحب نے یہ بھی سوال کیا کہ وائی اے پرائیویٹ فیسلٹی، آپ نے پرائیویٹ اسپتال میں کیوں بھیج دیا ان کو؟ وہ اور بات ہے کہ ہم باہر سے علاج کرواتے ہیں، لیکن آپ نے ان کو شفا میں کیوں بھیج دیا اور سرکاری اسپتال میں کیوں نہیں بھیجا؟ انہوں نے ساتھ یہی پریٹیکسٹ یوز کیا کہ تمام پریزنرز کو، باقی قیدیوں کو یہ سہولیات کیوں نہیں حاصل جو کہ آپ نے خان صاحب کو انجوائے کروا دی ہیں. تو اس بنیاد کے اوپر جناب گورنمنٹ نے اگلے دن، فیڈرل گورنمنٹ نے صبح اٹھ کے ایک ریویو پیٹیشن فائل کر دی، نظر ثانی کی درخواست کر دی، اس فیصلے پہ نظر ثانی کی جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت نے یہ کہا کہ یہ ڈسکریمنیٹری فیصلہ ہے، یہ باقی قیدیوں کے ساتھ زیادتی ہو جائے گی، ہم کسی سے زیادتی ہونے نہیں دیتے، ٹھیک ہے. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہ ایکسیس فرام جورسڈکشن ہے، یعنی کہ آپ کی جو
قانونی حدود ہیں، آپ نے اس سے تجاوز کیا ہے یہ فیصلہ اور یہ ریلیف ان کو فراہم کر کے. تو اب گورنمنٹ یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کو اسپتال نہیں لے کے جانا، یہ پرائیویٹ اور گورنمنٹ کی بحث ہو گئی ہے. سرکاری میں جانا ہے، پرچی بنوانی ہے، یا پھر پرائیویٹ میں جانا ہے، لمبا بل دینا ہے. اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ سیکیورٹی شفا اسپتال میں گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے، اور جو پیسے وہاں پر لگیں گے وہ خان صاحب کی فیملی نے ادا کرنا ہے. یہ بھی خبریں رپورٹ ہو رہی تھیں کہ ایک بلاک شفا ہاسپٹل کا پہلے ہی خالی کروا لیا گیا ہے. لیکن اڈیالہ جیل اتھارٹی سے جب سوال ہوا کہ آپ کب خان صاحب کو شفٹ کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے پاس تو ابھی کبوتر خط لے کے آیا ہی نہیں ہے، یعنی کہ ہمارے پاس ریٹن آرڈر سپریم کورٹ کا موجود نہیں ہے، ابھی ہم اس پہ کوئی بات نہیں کر سکتے. سو ایز آف ناؤ ایز آئی اسپیک، ہو سکتا ہے کہ کل خان صاحب شفٹ ہو جائیں، ہو سکتا ہے کہ کل بھی نہ ہوں، لیکن اب تک سچویشن یہ ہے کہ اڈیالہ جیل والے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آرڈر نہیں آیا اور گورنمنٹ ریویو میں گئی ہوئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس ریویو پٹیشن کو اگر انٹرٹین کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے آپ پمز لے جائیں، تو پھر گورنمنٹ عمل کرتی ہے یا نہیں، یا پھر اس کو ٹرن ڈاؤن کر کے الشفا اسپتال میں ہی جانے کا دوبارہ سے فیصلہ اپہولڈ ہوتا ہے. یہ پتہ چلے گا 1 سے 2 روز میں. اب آ جائیے اس بات کے اوپر کہ کیا یہ ریلیف ہے عمران خان صاحب کے لیے، کیا ان کی سیاسی واپسی ہونے والی ہے، کیا ان پہ غصہ ریاست کا اب کم ہو گیا ہے. تو اس کا جواب ذرا کمپلیکیٹڈ ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ اب بھی جو ٹریٹمنٹ عمران خان صاحب کا ہے، یا باقی میں یہ نہیں کہتا صرف ان کا، نواز شریف صاحب کا ماضی میں یا کسی اور کا، وہ ان پرزنرز سے بہت بہتر ہے جو کہ یہاں گمنامی میں مارے جاتے ہیں. حسن ناصر شہید کی طرح کے کتنے لوگ یہاں پہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے کال کوٹڑیوں کے اندر، اور جس طرح حسن ناصر کو پھانسی دی گئی تھی شاہی قلعے کی بیسمنٹ میں، ایسے حالات میں اتنے لوگ یہاں پر آئے اور چلے گئے، کسی نے نوٹس تک نہیں کیا. لیکن یہاں پوری قوم عمران خان صاحب کے بلڈ پریشر پر ڈیبیٹ کر رہی ہے، یا پھر میاں نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس پہ ڈیبیٹ کرتی رہی ہے ماضی میں، یا پھر کسی اور مین اسٹریم پولیٹیشین پر بحث کرتی ہے. دس از اسٹل a matter of extreme privilege, because in this country you can be gunned down on any random thing which you never did and were just accused of by a policeman loaded with a weapon. CCD نے اس ملک کے اندر 1000 سے 1200 پچھلے 1 سال میں پنجاب کے اندر بندہ مار دیا ہے. وہ پرائم منسٹر نہیں تھے، اسی لیے ان کے کوئی حقوق نہیں تھے. تو اسی لیے پہلی بات تو زیادتی والی یہ کر لیں کہ جتنی بھی پولیٹیکل کلاس ہے، چاہے وہ خان صاحب ہوں، چاہے وہ نواز شریف صاحب ہوں، زرداری صاحب ہوں، کوئی بھی ہو، وہ جو حقوق، جو ٹریٹمنٹ انجوائے کرتے ہیں، وہ یہاں پر ایک کامنر کو کبھی تصور میں بھی نہیں مل سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ ہر سیاستدان، کیونکہ خان صاحب ٹونٹ کیا کرتے تھے، جب کلثوم نواز کی ڈیتھ ہوئی اس پر میاں نواز شریف صاحب کا ایک امیج ہے، وہ جلسوں میں دکھا کے عمران خان صاحب نے مذاق اڑا رکھا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پریویسلی وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ کھانا اچھا نہیں تھا اور ٹی وی دیا جائے، یہ مطالبہ نواز شریف کر رہا، تمہیں جیل بھیجا ہے، جیل ہی کاٹنی ہے، انٹرٹینمنٹ نہیں دینی، اے سی اتار دوں گا تمہارا. یہ بھی کہا کہ جیسے ہی نواز شریف صاحب جہاز پہ چڑھے تو ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی، ان کے پلیٹلیٹس ٹھیک ہو گئے. اگر ان کو ٹی وی بھی مل جائے، کھانے بھی مل جائے، ایئر کنڈیشن بھی مل جائے، سزا تو نہ ہوئی ہے کہ واپس جا کے میں یہ ٹی وی سی وی تو جیل سے نکالوں نا میں. اب یہ ساری باتیں کرنے کے بعد خود کیوں یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ مجھے پریزن سے اسپتال بھجوا دیا جائے؟ وہ اسی لیے کہ آپ میڈیکل لکوناز کا استعمال کر کے ہی ریلیف لیتے ہیں اس ملک کے اندر. CCD کی ایک اہم شخصیت سے کچھ عرصہ پہلے ہماری ملاقات ہوئی، تو صحافیوں سے بات چیت تھی، آف کیمرہ تھی. تو میں نے ایک شخصیت سے یہ پوچھ لیا کہ یہ ہر انکاؤنٹر کے بعد یہی سٹوری کیوں لگتی ہے کہ ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے؟ تو جواب یہ ملا کہ وہ اسی لیے کہ اس کے علاوہ ہم پھنستے ہیں، ہم پھنس جائیں گے. اسی لیے نواز شریف صاحب ہوں، زرداری صاحب ہوں، عمران خان صاحب ہوں، مسئلہ کبھی بھی صحت کا اس طرح کا نہیں ہوتا. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ریلیف کا اور دروازہ بند ہوتا ہے اور اس کے علاوہ مل نہیں سکتی، تو کورٹ کے سامنے پریٹیکسٹ بلڈ کرنے کے لیے اس کو یوز کرنا پڑتا ہے. دوسری بات، جہاں تک ترمیم کا تعلق ہے کہ کوئی نئی ترمیم آ رہی ہے، نئے صوبے بنانے ہیں، اسی لیے اس پہ نواز شریف صاحب، زرداری صاحب اگریڈ نہیں ہوں گے، اسی لیے ان کو ڈرانے کے لیے جو اسکیئر کرو ہے، جو ان کو پریشرائز کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، وہ عمران خان ہے کہ دیکھو ہم اس کو اگر کورٹ سے اسپتال میں اوور نائٹ شفٹ کروا سکتے ہیں تو پھر وہاں سے ہم بنی گالا بھی بھیج سکتے ہیں، تو پھر وہاں سے ہم سڑکوں پہ بھی لا سکتے ہیں، اسی لیے انسان کے بچے بن جائیں. اب یہ ایک صرف اور صرف ہوا میں فلوٹ کی گئی بات ہے، میرے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، نہ انفارمیشن ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ محسن نقوی صاحب نے آج سے 4 مہینے پہلے کہا تھا کہ اسپتال میں شفٹ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں، آپ میڈیا پہ اس کو یوز نہ کریں. اتنا ہی ہوا ہے فی الوقت، اس سے بڑھ کے نہیں ہوا. یہ کہنا کہ اس میں کوئی ڈیل ہو گئی ہے، اس کا تاثر تبھی کنفرم ہوگا جب بیلز ہونا شروع ہو جائیں، جب کیسز معاف ہونا شروع ہو جائیں اور جب راستے صاف ہو جائیں. لیکن سب سے بڑا ایویڈنس اس بات کا کہ کچھ نارملائزیشن ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اس ساری رپورٹ کے کانٹینٹس کو میڈیا پہ ڈسکس کیا گیا ہے
क्योंकि पाकिस्तान का मीडिया अब देखकर सिर्फ यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि क्या अलाउ किया जा रहा है और क्या नहीं अलाउ किया जा रहा। ट्रूथ या ऑब्जेक्टिविटी या इन्फॉर्मेशन उसमें बची नहीं है। और साथ ये है कि नई तरमीम के हवाले से बहुत से सहाफ़ियों ने खबर फ्लोट की कि अब नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाने हैं, उस पर पीपल्स पार्टी काफ़ी आंखें दिखा रही है, उस पर वो धमकियाँ भी दे रहे हैं। सईद गनी साहब ने कह दिया ISPR का काम नहीं है नए सूबों पर बात करना। तो इसीलिए हो सकता है कि PTI की किसी नई फॉर्मेशन से, यानी कि इमरान खान साहब के अलावा जो पार्लिमानी PTI है, जो KP वाली PTI है, उनसे कॉपरेशन के लिए कोई सिग्नल दिया जा रहा हो, इससे बढ़ के कुछ नहीं है। हाँ, अगर आप मुझसे पूछें कि क्या खान साहब के लिए इक़्तिदार में वापस आने का रास्ता बन गया, मैं नहीं समझता, बिकॉज़ मियाँ नवाज़ शरीफ की गुजरांवाला वाली तकरीर अब तक माफ़ नहीं की गई। तो आपको क्या लगता है कि 9 मई में जो सब कुछ हुआ और इसके अलावा जो प्लंडरिंग हुई, जो ट्विटर से या सोशल मीडिया से बयानबाजियाँ की गईं, मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसा होना चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान की रियासत का ये बिहेवियर ही नहीं है कि वो किसी ऐसे बंदे को अलाउ कर दे इक़्तिदार में वापस आना जो कि उनको एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस से गुजार बैठे। एक मर्तबा आप अगर गिरेबान पे हाथ डालने की कोशिश कर दें, सो देन यू आर डन एंड डस्टेड अनफॉर्चुनेटली इन द हिस्ट्री ऑफ दिस कंट्री, बिकॉज़ यहाँ पे इंस्टीट्यूशंस तो है नहीं, अदलिया है नहीं, पार्लियामान के पास ताकत नहीं है, सेनेट की कोई औकात नहीं है। इसी वजह से ये सारा फ़ैसला सिर्फ पर्सनल वेंडेटा पे सेटल होता है। And it is never forgotten that you tried to challenge the powers that be, and that's why I do not think that he can ever become the Prime Minister of Pakistan again, just like Mian Nawaz Sharif couldn't do so. हालांकि उनका भाई वज़ीर आज़म है, उसके बावजूद उनकी सीट का जो वोट काउंट है वो इतना फ्रेजाइल रखा गया है कि जिस दिन बोले हल्का खुल जाएगा। अब आ जाइए डील की बात पे, तो बहुत से लोग इस बात का तमस्खर उड़ा रहे हैं कि देखा अल्टीमेटली डील ही कर ली। तो भाई हम भी यही कहते थे कि रियलिज़म का, हकीकत पसंदी का तकाजा ये है कि यही बात करें और बाहर आएँ, बात ख़त्म। मैं कतन इस बात के ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट से बात नहीं करनी चाहिए। भाई करनी चाहिए, अपनी जान बचाओ, बात ख़त्म करो। 3 साल हो गए हैं जेल में पड़े हुए, 70 साल प्लस तुम्हारी उम्र है, तबीयत तुम्हारी ख़राब हो रही है, सीवियर एंजाइटी 3+ एंजाइटी का तुम शिकार हो, ब्लड प्रेशर तुम्हारा हाई हो रहा है। क्या मिला? What did you gain in the last 3 years? Nothing. चंद सोशल मीडिया ट्रेंड्स और लोगों की छाती चौड़ी करके बातें करना कि देखा डट के खड़ा हुआ है, कुछ भी नहीं मिलता, इससे मारे जाते हैं सब। ये पाकिस्तान की आवाम, यहाँ की एक बड़ी मेजॉरिटी इस तरह की बड़के मार के बहुत से लीडरों को सूली पे चढ़ा चुकी है माजी में कि डट जाओ, खड़े हो जाओ, और एंड पे पीछे खड़े नहीं होते। सबसे पॉपुलर लीडर खान साहब ही हैं ना इस मुल्क में, मैं भी समझता हूँ वही हैं। पंजाब में, पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, हर जगह पे उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उसके बावजूद 5000 बंदा नहीं इकट्ठा होता। पार्लियामेंटेरियंस को सलमान राजा साहब ने कहा कि रिपीटेडली बुलाया है, वो बाहर नहीं आते। कल रात, परसों रात, उससे पहली एक रात सोने से पहले कितने लोग हैं जो आप लोग मुझे भी गालियां देते हैं, बाकियों को देते हैं कि खान डट के खड़ा हुआ है, उससे बड़ा लीडर कोई नहीं है। कितने लोग हैं हु लॉस्ट देयर स्लीप बिकॉज द मैन वाज रॉटिंग इन जेल। नो वन। किसी की ज़िंदगी नहीं रुकती, हर कोई आगे बढ़ता है। बसंत मनाते हैं, पार्टियाँ करते हैं, 14 अगस्त मनाते हैं, रूटीन का काम करते हैं, सेनेटरशिप एंजॉय करते हैं, MPA-शिप एंजॉय करते हैं, MNAs बनते हैं, प्रोटोकॉल्स लेते हैं और कहते हैं तुम जेल में सड़ो सिर्फ। तो इसलिए सफ़रिंग का कोई फ़ायदा नहीं है। फ्रेडरिक नीचे ने कहा था, मैन कैन बेयर ऑलमोस्ट एनी हाउ एज़ लॉन्ग एज़ देयर इज़ मीनिंग इन सफ़रिंग। जब तक आपके ऊपर जो तशद्दुद, जो सख्ती, जो परेशानी, वो सब कुछ आए, उसमें कोई बड़ा गोल, कोई बड़ा मकसद अटैच्ड हो और आप इस बारे में 101% श्योर हों, तो फिर आप उसको बर्दाश्त करने में कोई भी मसला, कोई भी कदगन महसूस नहीं करेंगे। लेकिन अगर आपकी सफ़रिंग से कुछ निकल ही नहीं रहा तो फिर उसका फ़ायदा सिफर है। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि आपने सड़कों पे आके लोगों को मरवा के देख लिया, कुछ नहीं हुआ। यही कहा करते थे हम कि सड़कें ब्लॉक करने से और चंद लोगों के बच्चों को मरवाने से ये रिलीफ़ नहीं आएगा। ये उन्हीं से बात करके आएगा जिससे बात करके आप पहले इक़्तिदार में आए थे। आगे जाकर अब होगा क्या, मुझे नहीं लगता कि खान साहब का इक़्तिदार की वापसी का कोई रास्ता कभी भी हो सकता है। हाँ, उनकी पार्टी पावर में आ सकती है जिस तरह नून लीग आई है विदाउट नवाज़ शरीफ। यहाँ पर भी यही केस मुस्तकबिल में कहीं होगा, वो मुझे नहीं पता। लेकिन फ़िलवक्त बात यह है कि बॉल है मेडिकल बोर्ड के कोर्ट में। अगर वो चाहे तो 48 घंटे खान साहब अस्पताल में रहेंगे, 6 महीने भी रह सकते हैं, 1 महीना भी रह सकते हैं। टेन्योर का तयन उन्होंने करना है। अदालत ने ये नहीं बताया कितनी देर उनको अस्पताल में रखना है। ये बहुत बड़ा लूप होल है, ये बहुत बड़ा कैच है। ये टेन्योर का जब ऐलान होगा, इससे तयन होगा कि रिलीफ़ है या नहीं, और क्या अल-शिफा हॉस्पिटल या पिम्स से आगे की उनकी मंजिल अडियाला में वापसी है या बनी गाला में, इसका तयन अगले 48 घंटों में हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल आप आजाद है तेरे। बोल आज पीटीआई का खास नुमाइंदे, बिल्कुल बहुत खास नुमाइंदा है ये नहीं बोलेगा। खास नुमाइंदा नहीं हूँ, एज अ पाकिस्तानी जो है वो चीज़ें फील होती हैं यार कि एक बंदा जो है आपके लिए इतनी कुर्बानी दे रहा है, वो किस लिए कर रहा है? अपना तो उसने कुछ बनाना नहीं है। और अभी हिस्ट्री निकाल के देख ले, भाई इन्होंने बीच में पार्टी को भी लेके आए, अपने आप को भी रखा कि भाई सिचुएशन किस तरह की चल रही है। एक बंदा इतनी मार खा रहा है कि एंजाइटी लेवल जो है वो 3+ पे चला गया है, बीपी जो है वो ऑलमोस्ट 180 के ऊपर जा रहा है। मतलब उसकी कह लें कि दिमागी हालत, जिस्मानी हालत वो बिल्कुल डैमेज हो चुकी है। आई साइड जो है वो टोटल वीक हो चुकी है, ऑलमोस्ट जो है 50% रह गई है, मतलब डैमेज हो चुकी है। और एक बंदा इतनी कुर्बानी कैसे देगा? एज अ पाकिस्तानी सोचें कि मुल्क से आपको कितनी मोहब्बत है। इन्होंने बीच में मेंशन कर दिया कि एक बंदा इतनी कुर्बानी दे रहा है और अवाम क्या कर रही है, वही रूटीन्स की चीज़ें, घर जाना, वापस आना या जॉब पे जाना, भाई जश्न आज़ादी सेलिब्रेट करना, पार्टियां करना, हर फेस्टिवल वो एंजॉय कर रहे हैं, समेत हमारे, समेत मेरे, ठीक है। और वो बंदा इस कंट्री को दोबारा अपने पाँव पे खड़ा करने की कोशिश कर रहा था। और ये बीच में बहुत सारी चीज़ें हैं, एक नहीं है 100 चीज़ें हैं। और उनमें से एक वाज़िया चीज़ थी, उस साइफर जो है वो एक पेपर जो है जिसको डिनाई करते रहे हैं अगेन एंड अगेन, एंड आफ्टर अ लॉन्ग टाइम भाई वो निकल के आ गया सामने। और उसके ऊपर इन्होंने क्या, फिर उसके बाद इन्होंने माफ़ी मांगी, इन्होंने माफ़ी मांगी, जो उससे माफ़ी मंगवा रहे हैं कि माफ़ी मांगो और यहाँ से जाओ। तो भाई जो उन्होंने कहा था, इमरान खान ने अपनी स्पीच में 2-3 दफ़ा कहा है कि जो जिसकी जगह है उसको मिलनी चाहिए, उसको वहाँ पे होना चाहिए। क्यों जुमला यूज़ किया गया है? ये इसीलिए यूज़ किया गया कि जो जिसकी जगह है पाकिस्तान में वो वहाँ पे नहीं है, वो दूसरे की जगह होल्ड कर रहा है। और यही हो रहा है पाकिस्तान में, उन्होंने होल्ड किया हुआ है और वो भाई अपनी मर्ज़ी से चाहते हैं कि हर चीज़ हो। यहाँ पे लोगों को नाइंसाफ़ी और याद नहीं आती, और बार बार मुजम्मिल भाई कानून का नाम ले रहे हैं, कानून, जस्टिस। मेरे मुंह से फिर गाली निकलने लगी थी, क्या है यहाँ पे जस्टिस, क्या है, किसके लिए कह रहे हैं? आई थिंक लीड क्लास के लिए कह रहे होंगे, अपर क्लास, लीड क्लास। नहीं, उन्होंने तो कहा है यहाँ पे नहीं है। हाँ, जस्टिस, उन्होंने कहा कि जस्टिस, बार बार कानून का नाम लेते हैं कि कानून ने ये कह दिया इमरान खान को, कानून ने वो कर दिया, ठीक है, कानून ने फलां जो है वो उन्होंने पार्टीशन, पर नहीं, वो तो रिपोर्ट दे रहे हैं ना कि ये इस तरह रिपोर्ट हुई है। उन्होंने कहा कि तो काम है ना, इमरान खान ने खुद जो है वो दरखास्त दी एक किस्म की कि कहा कि अब मेरी तबीयत ख़राब है और मुझे जो है मेडिकल की सहूलत जो है वो चाहिए अभी के अभी। हाँ, तो प्रॉब्लम होगी मेरे लिए, रद्द कर दी गई। कानून किस चीज़ का है? किस चीज़ का कानून है? वो एक लफ्ज़ यूज़ किया जाता है मूवी में, वो कॉल गर्ल जो है ना, अब मैं प्योर वर्ड यूज़ नहीं कर रहा, वो बड़ा खास किस्म का है, सेम टू सेम वैसे ही है, पैसा फेंक तमाशा देख, और सिंपल थ्योरी है। आप लीड क्लास हैं, आप सियासी लेवल के ऊपर हैं, ठीक है ना, आप किसी अदारे से ताल्लुक़ रखते हैं, भाई जी बिस्मिल्लाह, रात के 12 बजे भी आपके लिए ओपन है, 24/7 सहूलत है। गरीब है तो आपकी गांड में डंडा दिया जाएगा अगर आप थोड़ी सी भी ऐसी हरकत करें। ये वो सिचुएशन है। और किस लिए बना हुआ कानून? अवाम की सहूलत के लिए बना हुआ है। फॉर गॉड सेक, ये चीज़ें पता नहीं क्यों उन लोगों के लिए जिन लोगों के लिए नहीं होनी चाहिए। वो एक मोहतरमा जो है वो रिटायर होती है और 25 लाख रुपए जो है वो उनकी तनख्वाह जो है वो क्या रिटायरमेंट की वो लग जाती है, पेंशन लग जाती है। व्हाट द गाली मुंह से निकलती है कि गरीब बंदा जो है वो मर रहा है और तुम लोग जो है वो क्या लो कि 25 लाख रुपए पर मंथ घर बैठ के, और हर सहूलत उसके ऊपर मौजूद है इनको। क्यों? ये इसीलिए इमरान, मैं बेसिकली रो रहा हूं कि अवाम का बंदा था, वो सोच रहा था कि यार ये बदमाशी खत्म हो, ये चीजें खत्म करो और मुल्क को ठीक करना है। तो भाई जो सियासी लेवल के ऊपर है, लोग उनको सिलेक्ट करें, अवाम सेलेक्ट करे। अवाम ने सेलेक्ट किया था उसे। इन रियलिटी जो चीज़ है वो फैक्ट है भाई, उसे आप मुंह नहीं मोड़ सकते। लाख कोई भाई कहे कि फलां जो है वो इस तरह होल्ड में है, फलां ने ये ओहदा हासिल कर लिया, स्टार लगा लिए,
कोई मायने नहीं है भाई, जीरो। आप में कुछ कैपेबिलिटी नहीं है, कुछ भी नहीं किया, ना पास्ट में ना करंट में। इन्होंने कहा आज के हीरो कल के विलन बन। आज के हीरो है किधर? मुजम्मल भाई को सच बोलना भाई, वो आप सच बोल रहे हैं, इतनी बड़ी आपने वीडियो भाई क्रिएट वो कर दी है। सच ही बोल रहे हैं। ठीक है, आज के हीरो कल के, आज के हीरो कल के विलन होंगे। आज के हीरो कौन से हैं? ओ यार आपको समझ शायद नहीं आई, वो सच ही बोल रहे हैं कि जो आज के हीरो हैं कल के जो विलन थे वो आज के हीरो हैं, जो आज के विलन है वो कल के हीरो हो जाएंगे। ये उन्होंने पाकिस्तान दोनों को लपेटा है। हाँ तो ये पाकिस्तान दोनों को मत लपेटो यार। अवाम की नजर में या जिनकी नजर में भी वो कहना चाह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये पाकिस्तान का सिस्टम है, सिस्टम है, नो ये डाउट। रिपीटेड वही फिल्म चलती आ रही है पाकिस्तान में। उन्होंने इन्होंने ठीक बोला है, वो रिपीटेड बोला है गद्दी नशीन के लिए कि एक जाता है दूसरा आता है। नहीं ठीक है, एक जाता है उन्होंने गद्दी नशीन के लिए नहीं बोला। ये जो इन्होंने जुमला यूज किया इंतहाई घटिया जुमला है। मैं भाई कंडेम करूंगा कि भाई आज के हीरो, आज के हीरो भाई कौन से हीरो? आपको समझ नहीं आई, उन्होंने जो कहा है ना वो इसी के ऊपर डिबेट कर रहा है यार। अवाम जिन और यार इसके ऊपर डिबेट नहीं हो रही, उनकी बातों का जो है आप समझे नहीं है। वो अपनी तरफ से बिल्कुल सच कह रहा है कि पाकिस्तान में ऐसा कानून है कि भाई जो आज के विलन बने हुए हैं, ठीक है, जिनको विलन बना के पेश किया हुआ है, मिसाल के तौर पे इमरान खान, ठीक है, आज के विलन वो ही बने हुए हैं ना, गवर्नमेंट की नजर में, एस्टेब्लिशमेंट की नजर में, सबकी नजर में, ठीक है। तो कल को जो है वो बदल के हो सकता है कि कल को उनको वो वापस हीरो बन जाए और जो पहले जहां से फिल्म स्टार्ट हुई थी वो कट करके वहां पे बैठा दिया जाए। जिस तरह नवाज शरीफ को जो है वो उस वक्त विलन बनाया गया था एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ठीक है, मैं किसी पार्टी की तरफ से जो है नहीं बोल रहा ना, वो पार्टी की तरफ से बोल रहे हैं। तो जो विलन बनाया गया था उसी की पार्टी को आज मतलब के हीरो बना के मिसाल दे रहे थे कि कल का विलन आज का हीरो। मतलब जो पार्टी कल तक जो है वो निकाल दी गई थी, बैन कर दी गई थी, उसी के ही जो है वो पार्टी आज जो है वो होल्ड कर रही है। आज जिसकी पार्टी को निकाला गया हो सकता है कल को उसको होल्ड पे लेके आया जा सके। वो डील जो मतलब वो कह रहे हैं कि रिपीटेड यही फिल्म चलती आ रही है शुरू से, वो ये कहना चाह रहे हैं, वो किसी पार्टी को नहीं बोल रहे। लफ्ज का चुनाव जो है वो मतलब किस तरह करेंगे आप एक गलत बंदे के लिए? वो एक मुहावरा होता है कि कल के हीरो आज के विलन, कल के हीरो, वो मुहावरे के तौर पे यूज कर रहे हैं एज अ टेररिस्ट। वो कोई ये नहीं कह रहे कि आज जो है वो वाकई हीरो है। वो आज के टेररिस्ट को जनाब हीरो बना दें और फिर कल का विलन कर दे। वो इस तरह किसी टेररिस्ट के लिए या एक गुंडे के लिए वो वर्ड यूज किए जाते हैं, ठीक है ना। इजाजी वर्ड जो है वो उसी बंदे के लिए यूज किया जाता है यहाँ पे कोई इजाजी वर्ड नहीं यूज किया, यहाँ पे एक मुहावरा यूज किया गया, इमरान खान के लिए यूज की गई है। नहीं, आई एम रियली कंसर्न अबाउट यार इमरान खान के लिए नहीं, ये वर्ड गलत है नहीं, और इनको ये बोलना नहीं चाहिए था इन माय ओपिनियन। नहीं, एक मुहावरा है, मुहावरा कहीं पे भी यूज हो जाता है कि ये सारा कुछ सिस्टम में चल रहा है शुरू से, जब से पाकिस्तान बना है। तो वो ये सारा पीछे से वो कह रहे हैं, बेनजीर भुट्टो को देख लें, दूसरा क्या जुल्फकार भुट्टो को देख लें, उससे पहले नवाज शरीफ था, उससे पहले जो है वो मतलब इस तरह के जो है वो पूरी वो पैटर्न बता रहा है, वो सब के लिए बोल रहा है, एक मुहावरे के तौर पे हो रहा है। और ये कोई किसी को टारगेट नहीं किया जा रहा कि ये वो मतलब उसको बोला जा रहा है हीरो और विलन, ये वो लटरम पटरम, ये सारा कुछ नहीं है। तो इन्होंने कहा कि बीच में वो जुमला तो यूज किया है, कंसर्निंग लायक है था ना, तो लेकिन ये है कि एट द एंड इन्होंने कहा कि इन्होंने अपना ओपिनियन रखा। बहुत सारे पाकिस्तानी सोचते भी हैं और कहीं ना कहीं मेरे जहन में भी आया कि यार उस बंदे को इस कंट्री के लिए, इस अवाम के लिए भाई अपने आप को सर्व करने की कोशिश कर रहा है और अपने आप को साड़ के रख दिया है जेल में, ख़त्म कर दिया हर चीज़, ठीक है ना। इतने सालों से फैमिली से नहीं मिला और उसके बेटे भी यहाँ पे आए थे, ठीक है, और लोगों ने ये कंसर्न जताया कि यार ये क्यों इधर आ गए हैं और ये सियासत संभालेंगे, और उनको मीडिया के ऊपर इंटरव्यू नहीं देने दिया। ये सिचुएशन थी। कौन होल्ड कर रहा है? ये पार्टियां और वो दायरे, उसके अलावा कौन है होल्ड करने वाला? यहाँ पे एक बंदे को इजाज़त नहीं। कौन सा गुनाह किया उसने? इनको बोलना चाहिए था ना कि कौन सा जुर्म है भाई। इन्होंने कहा कि गुजरावाला में एक स्पीच हुई, उसका बदला लिया जा रहा है, उनको फिर जेल में रखा जा रहा है और भाई उनके ऊपर केसेस हैं। तो जो बाहर घूम रहे हैं सारे, उनके ऊपर केसेस भी गिनवाए ना। नहीं, वो सियाने निकले हैं ना, उनको पता था सिस्टम का।
کہ سسٹم سے نکل جانا اور اپنا جا کے باہر چلے جانا وہی بہتر ہے. یہاں پہ کوئی کسی کا نہیں ساتھ دینے والا. چلے وہ تو وہی تو ٹھیک نکلے. میں بھی یہی کہتا ہوں جو یہ کہہ رہے ہیں نا, جو انہوں نے کہا, کیا نام ہے, مزمل بھائی نے, انہوں نے بھی سیم وہی چیز کہی ہے جو میں کہتا آ رہا ہوں کہ عمران خان کو بھائی لے کے نکل جانا چاہیے, معافی مانگے نکل جائیں. یہاں پہ سڑنے گلنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس ملک میں جو ہے وہ وہی ہونا ہے بھائی جو ریپیٹڈ فلم چلتی ہے, لیکن ان کو اپنی جان بچانی چاہیے. نواز شریف بھائی وہ ٹھیک ہے نکل گیا ہے, اس کو ابھی تک وہ معافی اس لیے ملی نہیں ہے اور اسی لیے اس کو کرسی بھی نہیں ملی. کرسی اس کی پارٹی کو ملی, اس کو نہیں ملی. اسی طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو وہ اگر مطلب نہ ملے, عمران خان کی پارٹی کو مل جائے حکومت. مجھے نہیں لگتا وہ پارٹی تو جو ہے وہ پاور میں آئے گی. نہیں آ بھی I don't سکتی think ہے, so. آ بھی سکتی ہے. بھائی عوام کی سپورٹ ہوتی ہے نا عوام سب نے سے یا عوام کی کون سی سپورٹ ہے؟ وہ بھائی خیبر اب پختونخوا میں نواز support. شریف کی کون سی عوام وہ کی بھائی سپورٹ تھی؟ خیبر پختونخوا جو ہے نا وہ بھائی وہ نہیں, سپورٹ میں نون ہے. لیگ کی کون سی عوام کی سپورٹ تھی؟ یہ تو جن کی سپورٹ ہے, تو اب میں میں یہاں پہ حکومت میں کی بول بات نہیں کر رہا سکتا, ہوں, میں ان کی بھی بات کرتا میں ہوں. حکومت کی بات کر رہا ہوں کہ جہاں پہ جن کی حکومت میں آ سکتی ہے. جہاں پہ جن کی سپورٹ ہے نا بھائی وہ جانتے ہیں صاحب. جب باقی سارے جو ہے وہ اتحاد کر کے کہہ دیں گے ٹھیک ہے جی ہم آتے ہیں, عمران خان بھی مان جاتا ہے ٹھیک ہے میں اگر باہر ہوں بیٹھا ہوں تو مطلب کہ ٹھیک ہے میری حکومت مطلب میرے پارٹی آ جائے اوپر ہولڈ کرے, تو بھائی ڈیل ہو جائے گی. عمران خان نہیں ہوگا تو بھائی اس پارٹی کا کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ فائدہ ایک ہونا یا نہ واحد ہونا لیڈر یہاں تھا, پہ ایک کس واحد نے بندہ دیکھا ہے. تھا جس کی بھائی سوچ جو ہے وہ ڈیفرنٹ تھی کہ یار اس کنٹری کو سرو کرنا ہے, اس کنٹری کے مسئلے مسائل حل کرنے ہیں, ٹھیک ہے. وہ واحد بندہ تھا, اس کے علاوہ کسی میں تھنکنگ نہیں ہے. اوپر سے لے کر نیچے تک سب کھاؤ بیٹھے ہوئے ہیں, سب کرپٹ ہیں, سب کے سب جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, اور یہ وہ والی سچویشن چل رہی ہے. اور وہ جن کے اوپر کیسز چل رہے ہیں وہ عہدیدار بن کے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ پاکستان میں. ان کے پاس بھائی بڑی بڑی سیٹیں ہیں, کرپٹ ہیں, 2 نمبر ہیں, ہر چیز انہوں نے 2 نمبر کی ہوئی, ان کے اوپر کیسز ہیں. انہوں نے اپنی فائلز اور اپنے ڈیٹا جو ہے وہ کہہ لیں کہ اس کو ریز کر دیا ہے سسٹم میں سے. اور لیکن لوگوں کے ذہن میں نقش ہے بھائی کیا آپ نے یہ کیا. اور جس بندے کے اوپر کوئی کیس بنتا ہی نہیں تھا, ایک کہہ لیں کہ نہ ہونے والا کیس جو ہے اس کے اوپر ڈال کر اس کو جیل میں ڈال دیا. یہ سسٹم ہے. پھر آپ بات کرتے ہیں قانون, اور مزمل بھائی بھی کہہ رہے ہیں قانون نے ہمارے یہ فیصلہ کیا, سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا. وہ نیوز دے رہے منہ ہیں, سے پھر نکلتی ہے کہ گالی کہ یار کون سا سسٹم ہے. وہ صرف نیوز دے رہے ہیں کہ اس طرح پروسیجر جو ہے وہ یوز کیا جاتا ہے عدالت کا. جب ڈیل ہونا شروع ہوتی ہے وہ ایک پروسیجر چلتا ہے, ڈائریکٹ ڈیل نہیں ہوتی. اور رہی بات کہ حکومت جو ہے وہ اپنی مرضی, مطلب انہوں نے کہا کچھ حکومت کی مانی کی, کچھ ان کی جو ہے وہ یہ ڈیل ہوئی اور ہسپتال جو ہے وہ شفٹ کیا گیا, اور کسی کو بولنے کی, میڈیا پہ آنے کی اجازت نہیں. وہ بات جو ہے حکومت کی مانی گئی. لیکن ایک حکومت کی جو ہے بات, حکومت اس چیز پہ اڑی ہوئی تھی کہ ان کو پرائیویٹ کیوں مطلب بھیجا جا رہا ہے اور یہ گورنمنٹ مطلب کیوں نہیں لے کے جایا جا رہا. یہ وہ بندے یا وہ پارٹی بات کر رہی ہے جن کا اپنا لیڈر جو ہے وہ انگلینڈ میں چلا گیا تھا. پرائیویٹ اور گورنمنٹ کی تو بات ہی دور کی ہے. تو یہی بات مزمل بھائی نے بھی بولی ہے بیچ میں کہ ان کا اپنا بندہ جو ہے وہ انگلینڈ, اور یہ بات کر رہے ہیں کہ جی پرائیویٹ اور گورنمنٹ کی. تو خیر یہ پرانی ویڈیو تھی ایک دن, اور لیکن جو رات کو جو ہے وہ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ ان کو الشفا ہاسپٹل لے کے جایا ہی نہیں گیا. ریزن کیا بتائی گئی ہے جی, سیکورٹی ایشو ہے, اور ان کو پیمز لے کے جایا گیا ہے. اور مطلب وہی بات کہ حکومت نے اپنی بات سچ ثابت کر دی کہ ان کو گورنمنٹ ہسپتال لے کے جائیں گے ہم, تو انہوں نے وہی کیا. تو یہ ایک عدالت کی جو ہے وہ واقعی توہین ہے. اگر یہ مطلب کہ باتیں کرتے تھے نا کہ عدالت کی توہین ہے تو یہ وہ, تو یہ تو نون لیگ کے کر. اب پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ ہم عدالت میں پھر پٹیشن دائر کریں گے کہ یہ کیا چیز ہے, کہ الشفا کا کہہ کے جو ہے وہ پیمز میں بھیج دیا گیا, مطلب پرائیویٹ کا کہہ کے سرکاری میں بھیج دیا گیا. اور پیمز میں جی ان کے پہلے علاج ہو رہے تھے, تو اس لیے وہاں پہ الشفا سے جو ہے وہ ڈاکٹر سارے ادھر گئے, کیونکہ سیکورٹی کا معاملہ ہے وہاں پہ. یوٹیوبر اور یہ چند لوگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے, اور وہ پہنچ گئے تھے. بھائی اتنی سیکورٹی اگر آپ کی ویک ہے کہ ایک بندے کو سیکورٹی نہیں دے سکتے, تو پھر سیکورٹی پہ ایشو اٹھتا ہے. حکومت کو کہہ رہا ہوں
کہ پھر جو ہے وہ سکیورٹی پہ بات اٹھتی ہے کہ اگر آپ ایک ہاسپٹل کو سکیورٹی کے مطلب کہ دائرے میں نہیں لے سکتے تو پھر آپ پہ سوال اٹھتا ہے کہ سکیورٹی پھر ناقص ہے، کیونکہ وہاں پہ نہ تو کسی پی ٹی آئی نے کال کی تھی کہ جا کے دھرنا دو، وہاں پہ کوئی نہیں بولا تھا، کسی نے کوئی بیان نہیں دیا تھا۔ ہاں جو کوئی یوٹیوبر یا صحافی وہاں پہ پہنچے تھے وہ کتنے ہوں گے، 50 ہو جائیں گے، 40 ہو جائیں گے، اتنوں کو بھی پیچھے نہیں کر سکے، اتنوں کو بھی 3 کلومیٹر پیچھے نہیں کر سکے۔ تو پھر جو ہے وہ یہ حکومت جان بوجھ کے کر رہی ہے، اور ان کو پمز لے کے ان کا جو معائنہ ہے وہ کروا کے ان کو واپس ڈیرہ جیل بھی لے جایا جا چکا ہے۔ تو اب بات رہی ڈیل کی، کیونکہ ڈیل کی بات زیادہ تر لوگ جو ہے وہ یہی سوچتے ہیں کہ ڈیل ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے۔ تو ڈیل جو ہے وہ ہو بھی سکتا ہے کہ ڈیل ہو رہی ہو بھی سکتا ہے کہ نہیں ہو۔ تو یہ لیکن یہ ہے کہ یہ جو اس دفعہ قدم اٹھا ہے یہ ڈیل کا ہی ایک جو سمجھ لیں کہ ایک اشارہ ہی ہے، لیکن جو ہے وہ ابھی پکا نہیں کہا جا سکتا۔ ابھی آہستہ آہستہ چیزیں آگے بڑھیں گی تو پتہ چلے گا۔ فی الوقت تو ڈیالہ جیل میں واپس لے گئے ہیں، اب آگے ڈیل چلتی ہے کہ نہیں چلتی۔ پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں وہ غصے میں ہوئے پڑے ہیں، جی ہم پٹیشن دائر کریں گے، یہ کیا بات ہوئی، تو ان کو پیمز کیوں لے کے جایا گیا، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں۔ اور ہو سکتا ہے کہ وہ ابھی ٹیسٹ کر رہے ہوں، آہستہ آہستہ تھوڑی تھوڑی چیزیں کر کے ان کے ساتھ ڈیل ہو، ایک دم سے تو نہیں ہوگی نا۔ تو جب ڈیل ہوگی تب پتہ بھی نہیں چلنا، پھر انہوں نے باہر نکل آنا آہستہ آہستہ کر کے۔ عدالت ہی ہوتی ہے مین مرکز کے، عدالت سے یہ فیصلہ یہ آ گیا، عدالت سے فیصلہ وہ آ گیا، عدالت نے رہائی دے دی، عدالت نے کہہ دیا کہ آپ جو ہے وہ علاج کرنے کے لیے باہر جا سکتے ہیں، آپ جو ہے وہ الشفا جا سکتے ہیں، یا کسی آپ کو جو ہے وہ مینٹل ڈس آرڈر ہو رہا ہے جس کی وجہ سے آپ کو آپ کے گھر شفٹ کیا جائے گا۔ تو یہی ہوتا ہے، اسی طرح کے عدالتوں سے جو ہے وہ آرڈر آئیں گے۔ لیکن یہاں پہ یہی تو مزمل بھائی کہہ رہے ہیں نا کہ یہ یہاں پہ یہ صرف ایک محض باتیں ہیں، عدالت ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، حکومت نے یہ کہہ دیا، حکومت نے وہ کہہ دیا، ہونا وہی ہے جو شروع سے ہوتا آ رہا ہے۔ تو جب ڈیل ہونی ہے تب اس نے باہر آ جانا ہے، لیکن ابھی جو ہے وہ کوئی پکا نہیں کہہ سکتے کہ ڈیل ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، کیونکہ وہ بیمار تو ہے، کیونکہ 3 سال ہو گئے ہیں، بالکل ہی بندہ جو ہے وہ ایک مطلب کہ اکیلا، بالکل اکیلا، جس کی ملاقاتیں اس کی فیملی کے ساتھ 9 مہینے بھی نہ کروائی جائیں تو باقی چیزیں بھی نہ دی جائیں، تو بھائی وہ مینٹلی طور پہ جو ہے وہ اس کا دماغ جو ہے وہ ختم ہوتا جائے گا۔ تو کیونکہ باقی قیدی ہوتے ہیں ان کو ایک ساتھ رکھا جاتا ہے، سب کو ایک ساتھ نکالا جاتا ہے، یہاں پہ جو ہے وہ ان کو کسی کے ساتھ تو نہیں نکالا جائے گا، اکیلے ہی نکالا جائے گا جہاں پہ بھی نکالا جائے گا۔ تو کسی انسان کے ساتھ ان کی بات چیت نہیں ہے، تو پھر ظاہر ہے بندے کا جو دماغ ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ختم ہوتا جاتا ہے پھر۔ تو ان کو اور پرابلم جو ہے وہ شروع ہو چکی ہیں۔ تو میں تو یہی کہتا ہوں کہ اپنی زندگی داؤ پہ لگانے سے بہتر ہے کہ ڈیل کریں اور باہر چلے جائیں، اور جتنے بھی پکڑے ہوئے ہیں باقی ممبر ان کو بھی چھڑوائیں اور باہر چلے جائیں اور چپ کر کے بیٹھ جائیں، کیونکہ یہاں پہ آپ کی جان چلی جائے گی، آپ کی جان چلی جائے گی، 2 دن جو ہے وہ احتجاج ہو جائے گا، 3 دن ہو جائے گا احتجاج، 10 دن احتجاج ہو جائے گا، پھر اس کے بعد بات ختم ہو جائے گی اور وہی سسٹم دوبارہ سے چلنے شروع ہو جائیں گے، اور کچھ بھی نہیں ہونا۔ تو اس لیے ڈیل کریں اور باہر جائیں۔ بیوقوفوں کی طرح جو ہے ابھی تک بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی اس عوام کے لیے جو عوام کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا کسی چیز کا بھی، ہر کسی کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے بھائی۔ تو اس لیے عمران خان کو بھی اپنی سوچنی چاہیے۔ تو یہاں پہ ٹک ٹاک پہ یا آگے پیچھے بڑا مطلب کہ فخر سے بولتا ہے کہ ہمارا لیڈر جو ہے وہ ڈٹ کے کھڑا ہے، اور خود کیا کر رہے ہیں، خود یہ ویڈیو بنا لی، پیسے کما لیے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جا کے برگر کھا لیے، پیزے کھا لیے، اور رات کو سو گئے، ٹولن ہو گئے، عیاشیاں کر لیں۔ تو بھائی یہاں پہ کسی نے کوئی نہیں ساتھ دینا۔ یہاں پہ عمران خان جو ہے وہ اگر تھوڑا سا جو ہے وہ یہاں پہ اپنے دماغ کا یوز کرے جو ختم ہو رہا ہے، تو ڈیل کرے، اور جو پکڑے ہوئے ہیں ان کے بندے ان کو بھی چھڑوائے اور نکل جائے چپ کر کے، یہی بہتر ہے۔ یہاں پہ کچھ نہیں بدلنا، تو وہی ریپیٹڈ جو ہے وہ چلتی رہے گی، فلم وہ چل رہی ہے۔ بالکل جی، پاکستان کا قانون انہوں نے بتایا ہے، اور پی ٹی آئی اور نون لیگ اور جتنی بھی پارٹیاں پاکستان میں موجود ہیں
न्यूट्रल रहकर मुजम्मल भाई ने बात की है। सही बात उन्होंने ये की है कि पाकिस्तान में पीटीआई हो, नून लीग हो, पीपल पार्टी हो, जो लीडर हैं उनके लिए सहूलियात के ऊपर पाकिस्तानी अदालतों को भी दौड़ें लग जाती हैं, पाकिस्तानी डॉक्टरों को भी दौड़ें लग जाती हैं। उनके कहने का मकसद ये है कि इमरान खान, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, अगर ये तीनों जेल में हैं तो इनके हकूक सबको याद हैं, लेकिन अगर एक आम नागरिक जो है वो जेल में है, वो मर रहा है, उसके साथ क्या हो रहा है, उसका क्या हकूक है, उसके बुनियादी, इन चीज़ों से कुछ लेना देना नहीं है। तो उनके कहने का मकसद ये है कि ये मुल्क एक ऐसा है यहाँ पर जो भी असर सूख वाला है, जिसकी कोई थोड़ी बहुत अप्रोच है, चाहे वो सियासी है चाहे वो सरकारी है, तो उसके लिए तो सारे हकूक जो हैं वो यहाँ पे माने जाएंगे। लेकिन अगर एक आम नागरिक है तो उसके लिए ये सहूलियात मुयसर नहीं है और ना ही उसके ऊपर कभी बात की जाएगी। अगर वो जेल में मर भी जाता है तो कभी अखबारों में भी ये खबर नहीं आने वाली कि एक आम नागरिक जो है जी वो इलाज की वजह से जेल में उसकी डेथ हो गई है। मतलब कि आम इंसान जो है वो यहाँ पे एज अ कीड़े मकोड़ों की तरह समझे जाते हैं। ये यहाँ का कानून उन्होंने बताया। मैं कल एक वीडियो देख रहा था, उसमें मैंने देखा है कि एक एमपी हैं, उन्होंने पूरी कॉन्फ्रेंस बुलाई हुई है जिसमें डीआईजी को बुलाया हुआ है, जो कह लें कि जितनी भी पुलिस की ऑफिसर हैं उन सबको बुलाया हुआ है और सबको बिठाया हुआ है। सिर्फ उनका कसूर क्या है कि नाके पे उनके भांजे को और उनकी बेटी को रोक के सिर्फ उनसे पूछगिछ की गई है कि भैया इस तरह से है, इस तरह से, और उनसे मोबाइल छीन लिए गए, मतलब कि हरासा किया गया उनकी तरफ से। अब वो तो एमपी है, उसने तो वो कॉन्फ्रेंस बुला ली, डीआईजी को भी दौड़े लग गई, सारी पुलिस को दौड़े लग गई, एसएचओ को भी फोन किए गए, उन पुलिस वालों को बुलाकर इंक्वायरी भी की गई। अब वो जो कह लें कि अगर वहां पर एक आम नागरिक होता तो वो क्या करता, उसको आगे से थप्पड़ भी पड़ने थे। अगर वो गलती से, पहली बात तो ये है कि उसकी सुननी किसी ने, अगर वो गलती से सीनियर ऑफिसरान के पास चला भी जाता तो उल्टा उसी के ऊपर केस हो जाने थे। तो मतलब ये है कि यहाँ पे जिसकी लाठी उसकी भैंस। अदलिया क्या है, सरकारें क्या हैं, कानून क्या है, हुकूक क्या है, ये कुछ भी नहीं है। ये महज एक कागजी जो बातें हैं ना, सिर्फ वो है। यही तो वो भी यही कह रहे हैं और हाँ। मैं भी यही कह रहा हूँ। तो चेंज उन्होंने करने के लिए बिल्कुल- कौन आया था इसको? उन्होंने कोई भी बिल्कुल नहीं आया। न्यूट्रल आया था रहकर भाई, कोई भी बातें नहीं जो है ना वो वो इसी की। चीज की जंग लड़ रहा था और यही बकवास जो है आवाम को समझ नहीं आ रही। कोई भी नहीं आया दिमाग था। से पैदल है, इसलिए वो भी आवाम एस्टेब्लिशमेंट जो है लेके वो आई नून थी लीग उसको। के लोग और ये एस्टेब्लिशमेंट के लोग ये इस चीज को रोकना चाहते थे कि ये कीड़े मकोड़े हैं, इनको समझ आ गई ना अगर अपने राइट्स की, तो ये बाहर निकलेंगे, अपने हकूक के लिए लड़ेंगे। यही कीड़ा जो है ना, ये नवाज शरीफ को भी आया था, उसको भी एस्टेब्लिशमेंट लेके आई थी। बाद में कीड़ा आया तो उसने जो है तकरीर की, वो वोट को इज्जत दो, वो सारी बातें की और उसको भी जेल में डाला और वो डील करके बाहर निकल गया। लोगों ने कहा जी ये पकौड़ा है, डील करके निकल गया है, ठीक किया उसने। तो अब इमरान खान को भी यही कीड़ा जागा और उसने भी जो है एंड पे जो है वो यही चीजें करनी शुरू कर दी। अब वो डील नहीं कर रहा तो एक हीरो बना हुआ है, लेकिन ऐसे हीरो का क्या फायदा कि जो अपनी जान भी दे दे और उसका कोई फायदा ना हो इस मुल्क में, क्योंकि जैसी अवाम वैसे हुक्मरान ऊपर। हाँ, पहले कई तो दफा बेहतर ऐसा- यही है कि अपनी जिंदगी बचाए और बाहर जाए अपने बच्चों के पास। पहले कई दफा ऐसा हुआ है। लाइक दैट भुट्टो की मैंने पुरानी तकरीरें सुनी है, वो भी कहा करता था कि एक मैं भुट्टो हूँ और एक आप भुट्टो हैं, मतलब कि हम एक ही हैं। अवाम को वो इस तरह से समझता था। तो फिर एक ऐसा टाइम आया कि वो जेल में गया तो पाकिस्तानी अवाम जो है उस तरह से उसका साथ नहीं दिया। यही बात ये कह रही है मुजम्मल भाई कि अगर इमरान खान इतना फेमस लीडर है और खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, पंजाब में वो है, इस बात में कोई शक नहीं है, पॉपुलैरिटी तो उसकी है, ये तो सरकारें भी मानती हैं। लेकिन दिक्कत ये है कि अवाम जो है वो सिर्फ और सिर्फ महज इंटरनेट पर उसका साथ दे रही है। ऐसे नहीं चलता जब तक प्रैक्टिकल उसके साथ नहीं खड़े। हालांकि इमरान खान को बड़ी उम्मीद थी इस चीज़ को लेकर कि अगर मेरे साथ कुछ नाइंसाफ़ी होती है या मैं जेल में जाता हूँ, जितना मैंने अवाम के लिए किया, जितनी मैंने कुर्बानियां दी, मैंने तकलीफें देखी हैं, अवाम उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अपनी जान की परवाह ना करते हुए साथ देगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जो इमरान खान के साथ उसके इत्मीद याफ्ता लोग खड़े थे, उसमें एमपीए, एमएनए, वो लोग जो हमेशा कहते थे जी कि खान के लिए जान भी हाजिर है, सबसे पहले तो उन लोगों ने उसे छोड़ा है।
تو اس ملک کا جو ہے نا یہ حالات ہیں، پھر یہاں پہ لیڈر کوئی اچھا کیسے پیدا یہی ہو سکتا ہے؟ بات ہے. چلو جی ویڈیو وائنڈ اپ کرتے ہیں اور کمنٹ سیکشن اوپن ہے جی آپ کے لیے اس ویڈیو کی لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہوگی، پلیز ان کے تھرو ہمیں بھی سپورٹ کر دیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پیس.